بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پیر کے دن 5 جولائی کے موسم کے ساتھ ہم حاضر ہیں. پیر کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. تاہم بلائی پنجاب، بلائی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران موسم بلائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، جنوبی پنجاب اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا. سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا، مالم جبار، لوئر دیر، بالا کوٹ بلوچستان، کوہلو، بارخان، زیارت، لورالائی، خوزدار، کوئٹہ سٹی، سمنگلی پنجاب، ڈی جی خان گلگت بلتستان میں ہنزہ، بگروٹ، بابو سر اور رستور میں کافی زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی. آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ تر درجہ حرارت سبی 46، دادو نکنڈی 45، شہید بے نظیر آباد اور دال بدین میں 43 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. تو یہ تھی آج کی موسم کی اپڈیٹ. مزید نیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.